ایک حکایت کچھ اس طرح کی ہے کہ ایک بھائی جو تھا وہ بڑا گناہگار تھا، بہت بگڑا ہوا تھا. اب وہ بیمار ہو گیا اور اس کا آخری وقت آ گیا. تو دوسرا بھائی جو تھا وہ نیکوکار تھا، اس نے اس کو تانو تشنی شروع کی، ڈانٹنا شروع کیا. میں تیرے کو بولتا تھا کہ سدھر جا سدھر جا، نہیں سدھرا نا، دیکھ اب کیا ہو رہا ہے. تو اس نے کہا کہ بھائی اگر آپ کی جگہ یہاں امی ہوتی تو وہ میرے ساتھ کیا سلوک کرتی؟ تو کہا امی ہوتی تب تو اس کا بس چلتا، تو تجھے اٹھا کر جنت میں رکھ دیتی. تو اس مرتے ہوئے بھائی نے کہا کہ بھیا اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ہماری امی سے بھی زیادہ مہربان ہے، اس کی رحمت ہماری امی سے بھی بڑھ کر ہے. اور اس پر اس کا انتقال ہو گیا. اب انتقال کے بعد اس کے اسی بھائی نے خواب میں دیکھا اس کو کہ وہ تو باغ میں ٹہل رہا ہے اور خوش پوش خوش وضع وہ اچھے حال میں. تو پوچھا ما فعل اللہ بکا، اللہ نے تیرے ساتھ کیا سلوک کیا؟ تو اس نے کہا کہ وہ جو میں نے آخری وقت میں کہا تھا نا کہ میرا رب میری ماں سے بھی زیادہ مہربان ہے، بس یہ میرا جملہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا، اس کو پسند آ گیا اور میری بخشش ہو گئی. رحمت حق بہا نامی جویت، بہا یعنی قیمت، اللہ کی رحمت قیمت نہیں مانگتی. رحمت حق بہا نامی جویت، اللہ تعالیٰ کی رحمت بہانے تلاش کرتی ہے. یعنی کوئی ایسا نہیں، وہ جس کو کہتے نا وہ نقطہ نواز ہے کہ کس بات پر راضی ہو جائے. تو یہاں یہ کہ غفلت بھی نہیں کرنی کہ جہاں بظاہر چھوٹی نظر آنے والی نیکی قبول کر لی جاتی ہے اور بخشش کا ذریعہ ہو جاتی ہے، وہاں وہ جبار و قہار بھی ہے کہ بظاہر چھوٹا نظر آنے والا گناہ اس کی ناراضی کا سبب ہو جائے اور وہ جہنم میں داخل فرما دے. تو یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی خفیہ تدبیر سے ہم سب کو خبردار رہنا ہے اور ڈرنا ہے. ہم چاہے کروڑوں نیکیاں کریں، کوئی گناہ نہ کریں، کوئی بھی گناہ نہ کریں، پھر بھی ڈرنا ہے. جی ہاں، ایک واقعہ ہے بزرگوں کا کہ وہ پہاڑ پر رہا کرتے تھے اور بڑے عبادت گزار تھے. انہوں نے 300 یا 400 سال کی عمر پائی. اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے پانی کا چشمہ بھی جاری فرما دیا، ان کے لیے انگور کی بیل وغیرہ وہاں لگ گئی، تو وہیں غذا کا انتظام، پانی کا انتظام، اور رات دن عبادت کا ان کا کام. ان کا جب انتقال ہو گیا تو یہ حدیث میں یہ منظر پیش کیا گیا ہے جو میں اپنی یادداشت پر وہ اس کا مضمون عرض کر رہا ہوں. اس کو قیامت کے دن کہا جائے گا، فرشتوں کو حکم ہوگا اذهبوا بعبدی الى جنتی برحمتی، میرے بندے کو میری رحمت سے میری جنت میں لے جاؤ. تو وہ تھوڑا رکے گا، عرض کرے گا یا اللہ میں نے جو اتنی عبادت کی ہے وہ، اتنی نیکیاں کی ہیں وہ. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا ٹھہرو، اس کی عبادتیں رکھ دو ترازو میں. اب وہ 300-400 سال کی عبادتیں جو دی، گناہ اس کے نہیں تھے، گناہوں سے بالکل صاف ستھرا، اس کی عبادتیں ایک پلڑے میں اس کی رکھ دو، اور دوسرے پلڑے میں جو میں نے اس کو نعمتیں دی ہیں نا ان میں سے آنکھوں کی نعمت رکھ دو اور وزن کرو. اب وہ وزن کیا گیا تو اس میں آنکھوں کی نعمتیں جو ہے نا اس کی 300-400 سال کی عبادت سے وزن دار ثابت ہوئی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے تو ابھی میری آنکھوں کی نعمت کا بھی شکریہ ادا نہیں کیا، ابھی تو اور بہت ساری نعمتیں میں نے اس کو دی ہوئی ہیں. فرشتوں کو حکم ہوا اذهبوا بعبدی الى ناری بعدلی، میرے بندے کو لے جاؤ میرے جہنم میں میرے عدل سے. اب وہ گڑ گڑایا کہ یا اللہ تیری رحمت سے، بس تیری رحمت سے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا اذهبوا بعبدی الى جنتی برحمتی، میرے بندے کو میری جنت میں لے جاؤ میری رحمت سے. تو یوں نظر رحمت سے ہٹانی نہیں ہے، گناہ کرنے کا نہیں ہے، اپنی نیکیوں کو بڑا سمجھنا نہیں ہے. ہم تو 300-400 سال کی عمر بھی کیا پائیں گے، 100 سال کی عمر کی بھی امید کس کو.
اب تو 100 سال بھی کوئی نکل جائے تو شاید اس کا اخبار میں آئے کہ بھائی ایک صدی اس نے پوری کر لی، سینچری پوری کر لی. اللہ تعالیٰ بس اپنی رضا والے کام ہم سے لے لے، ہمیں عاجزی عطا کرے، تکبر پھوپا اور اپنے آپ کو کچھ سمجھنے سے اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.